إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وقال عز وجل في مقام آخر وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير الناس أنفعهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم قابل احترام حاضرین جمعہ بزرگوں دوستوں نوجوان ساتھیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف بڑائی کبریائی اس اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو تنہ تنہا ہر قسم کی تعریف کا مستحق و حقدار ہے الحمد للہ حمدًا کثیرًا طیبًا مبارکًا فی سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم سبحان اللہ و بحمدہ عدد خلقہ و رضا نفسہ و زنۃ عرشہ و مداد کلماتہ اور انگینہ درود و سلام نادر ہوں تمام انبیاء علیہ الصلات و تسلیم پر خصوصاً آخری نبی سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین شافی محشر ساقی کوثر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر جنہیں ہادی و رہبر رہنما خاتم النبیین رحمت للعالمین بنا کر اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمایا اللہم صلی و سلم علی نبینا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا حاضرین جمعہ اس مہینے کے پہلے جمعہ میں جس موضوع پر ہم نے باتیں سنی تھیں خدمت خلق اہمیت و ضرورت اس کا پہلا حصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا تھا تو اسی موضوع کو آگے بڑھاتے ہوئے میں عرض کروں وہ شعر ہم نے سنا تھا جس میں اس موضوع کی طرف اشارہ کیا گیا یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان یہی ہے عبادت یہی دین و ایمان کے کام آئے اس دنیا میں انسان کے انسان یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا یہ پہلا سبق تھا کتاب خدا کا کہ ہیں ساری مخلوق کنبا اللہ کا گرچہ کہ شاعر نے لفظ خدا استعمال کیا ہے خدا لفظ اللہ کی اسماء و صفات میں سے نہیں اللہ کی اسماء میں سے نہیں ہے یہ فارسی لفظ ہے اہل فارس نے اس کو ایجاد کیا ہے بہتر ہے اللہ کے وہی نام استعمال کریں جو اللہ نے اپنے لیے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے لیے اللہ کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کیا ہے استعمال کیا ہے تو اس شعر میں جو ہے اسی خدمت خلق کے جذبے کی طرف ابھارا گیا ہے اس کی تاکید کی گئی ہے اور یہ ایک عبادت ہے میری اور آپ کی خوش نصیبی ہوگی اگر اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اپنے بندوں کی خدمت کے لیے چن لیں چاہے چھوٹی سے چھوٹی ذمہ داری
دیکھیں جیسے میں نے اشارہ کیا تھا کتے کو پانی پلانے والے کو اللہ نے بخش دیا، اس بندے کو اللہ نے استعمال کیا اپنی اس مخلوق کتے جیسے مخلوق کو پانی پلانے کے لیے اس بندے کو اللہ نے چنا تھا اور اللہ نے اس کی مغفرت بھی کی۔ وہ تو اس آدمی کا واقعہ صحیح مسلم میں اس بدکار خاتون کا بھی ذکر، زانیہ تھی بدکار، اس نے بھی اس جذبے کے ساتھ کہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ مجھ سے راضی ہو جائے، اللہ مجھ سے خوش ہو جائے، اس جذبے سے اس نے اس کتے کو پانی پلایا، اس بدکار عورت کو بھی اللہ نے معاف کیا۔ تو ایک چھوٹے سے چھوٹے کام کے لیے، خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ چن لے مجھے اور آپ کو، یہ بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ انبیاء کرام کو اللہ تعالیٰ نے بہترین موقع دیا، ان کو چنا پوری انسانیت کی خدمت کے لیے، اور انہوں نے وہ کام کیا اللہ کے لیے کیا، تو اللہ نے وہ مقام دنیا میں بھی عطا کیا، قبر کی زندگی میں بھی وہ اللہ کی نعمتوں میں ہیں، اور آخرت میں تو ان کا مقام ہے اونچا ہم جانتے ہیں۔ تو خدمت خلق کی بڑی اہمیت ہے اسلام، اور تمام مومنوں کو اللہ کے نبی نے مثال دے کر ایک جسم کے مانند قرار دیا، کہ پورے مسلمان آپس میں سب ویسے پورے اللہ کی مخلوق ہیں، جس میں کافر، مشرک، منافق، یہود، نصارہ، ملحد، ہر قسم کے لوگ آتے ہیں، بلکہ جیسے میں نے کہا جانوروں کے ساتھ بھی احسان کرنے، اچھا معاملے کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا، لیکن بالخصوص نیک لوگوں کے کام ہم کرنا، ان کی خدمت کرنا، ان کے کسی کام میں ہاتھ بٹانا، اللہ کے نبی نے جس میں واحد سے تشبیہ دی، آپسی الفت و محبت، خیر خواہی، شفقت کے معاملے، حتیٰ کہ کہا جسم کا ایک حصہ اگر بیمار ہو جاتا ہے، بخار سے انسان تڑپتا ہے، بے خوابی سے انسان کو پریشانی ہوتی ہے، اللہ کے نبی نے کہا ایک عضو کے مانند ہیں تمام لوگ، کسی عضو کو اگر تکلیف پہنچتی ہے پورا جسم اس تکلیف کو محسوس کرتا، کہیں بھی ہم سنیں فلاں جگہ مسلمان پریشان، میرا بھائی ہو، پڑوسی ہو، رشتہ دار ہو، اجنبی ہو، دور کا ہو، قریب کا ہو، کہیں بھی ہم ان کی مدد کریں، وہ جذبہ رکھیں۔ صحابہ کے اندر کیسا جذبہ تھا، انس بن نضر کے اندر کیسا جذبہ تھا، بدر میں موقع نہیں ملا، کہا اگر احد میں اللہ تعالیٰ موقع دے تو میں وہ کارنامہ انجام دوں، اور کر کے بتایا۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ احزاب کی آیت بھی نازل کی، رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبدیلا۔ اللہ اکبر، اللہ نے کہا وہ رجال صدقوا ما عاهد الله عليه، کہا میرے وہ بندے جنہوں نے وہ سچ کر دکھایا جو انہوں نے عہد کیا تھا، وعدہ کیا، کہا ان میں سے بعض تو گزر چکے ہیں، اس دنیا سے چلے گئے، وعدہ پورا کیا، اللہ نے بھی اپنا وعدہ پورا کیا، اور کہا کچھ لوگ انتظار کر رہے ہیں، قیامت تک کچھ لوگ اور بندے آئیں گے جو اس جذبے کے ساتھ وہ کارنامہ، وہ خدمت قوم و ملت کی، سماج کی، معاشرے کی کریں گے جو اللہ سے انہوں نے وعدہ کیا۔ اور دیکھیں اللہ کا فضل ہے، ہمارے اندر کوئی طاقت نہیں، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، یہ شرف مقام اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اللہ چاہتا تو ہم کسی یہودی کے گھر ہوتے، کسی کافر مشرک کے گھر میں ہوتے، لیکن اللہ نے ہمارے ساتھ خیر کا معاملہ کیا، مسلمان بنایا بچپن سے، تو ہمارے اندر اور بڑا جذبہ اور زیادہ ہونا چاہیے، ہم دوسروں کے لیے آئیڈیل بننا چاہیے، صرف کہنے کی حد تک نہیں، عمل کی حد تک، ہر چیز میں، کیونکہ ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے بھی بتایا، اچھی باتیں سمجھنا، سننا، عمل کرنا، یہ بھی اپنے ساتھ اپنی خدمت ہے۔ انسان پہلے اپنے اپنا احترام کرے، اپنی خدمت کرے، اپنے آپ کو سنوارے، اپنی روح کو بھی سنوارے، اپنے جسم کو بھی سنوارے، اپنے آپ کو نیک بنائے، اپنے آپ کو اچھا بنائے کہ دوسرے، جیسے حدیث میں نے اس جمعہ میں ذکر کیا تھا، اللہ کے نبی نے کہا تم میں سب سے بہتر وہ ہے جس سے خیر کی امید کی جائے، لوگ ہمیشہ اس سے خیر کی امید رکھیں، کوئی بھی اچھا کام ہو، نام آئے کہ ہاں فلاں کر سکتا ہے، فلاں نیک بندہ ہے، فلاں نیک بندی ہے، گھر کی بات آئے ہاں فلاں بھائی کرے گا، فلاں بہن کرے گا، سوسائٹی، سماج کی، قوم و ملت کی بات، فلاں کا نام آنا، یہ سمجھیے اللہ تعالیٰ نے خوشخبری دی ہے اس بندے،
اللہ کی طرف سے کوئی نیک مر بھی جاتا ہے گواہی دیتے ہیں نیک لوگ کہاں وہ اللہ کی طرف سے ایڈوانس میں جو ہے خوشخبری ہے اس کے لیے لیکن شرط یہ ہے کہ نیک لوگ کہیں ہر کوئی کہے اس کا اعتبار نہیں ہوگا تو یہ سب سے بہترین کہا ہے ہمیں سب سے بہترین بننا چاہیے کنتم خیر امت اخرجت للناس اللہ نے کہا تم بہترین امت صحابہ تابعین تبع تابعین اور ان کے نقش قدم پہ چلنے والے تمام کو اللہ نے بہترین کہا میں اور آپ بھی بہترین بن سکتے ہیں یہ جذبہ اندر لائیں کوشش کریں نیت تو کریں اسباب نہیں ہیں وسائل نہیں ہیں مال نہیں ہیں یا دیگر جو انسان چاہتا ہے کہ وقتی طور سے مجھے نہیں ملا نیت تو کریں انما الاعمال بالنیات اللہ تعالیٰ صرف نیت پر بھی بندے کو اس مقام پر پہنچا دیتے جو شہادت کی موت کی بھی نیت کرتا ہے بستر پہ مرے شہادت کے مقام کو اللہ تعالیٰ پہنچائے جو نیت کرتا ہے کہ اگر موقع ملا مدینے میں میں مروں گا اللہ کے راستے میں کتنے علماء گزرے جنہوں نے یہ خواہش کی کیونکہ مدینے میں مرنا اللہ کے نبی نے کہا دو مرتبہ اس کے لیے خصوصی سفارش کروں گا اللہ اکبر لیکن وہ نادانی نہ کرے جو جان بوجھ کر جا کے وہاں خودکشی کرتے ہیں ڈبل عذاب ہوگا عذاب بھی دگنا ہوگا اللہ اکبر اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الناس انفعہم سب سے بہترین لوگوں میں کون ہیں سب سے اچھا جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع پہنچانے والا نفع پہنچانے والا چاہے مشورہ دے کر ہو چاہے وقت دے کر ہو چاہے مال خرچ کر کے ہو بیمار ہے عیادت کر کے ہو کوئی محتاج ہے فقیر ہے کچھ بھی ہو کسی بھی طرح کی مدد جو بھی کر سکتا اللہ نے جتنی طاقت دی کرے اس کو سب سے بہترین کہا گیا اللہ اکبر اور کسی کی تھوڑی سی مدد کے لیے میں جاؤں اللہ کے نبی نے کہا ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بھی افضل اللہ اکبر بلکہ بعض روایتوں مسجد نبوی میں ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بہتر اتنا بڑا ثواب اب گرمی کے دن شروع ہو رہے ہیں کسی کو پانی پلائیں حتیٰ کہ ماشاءاللہ دیکھیں ہم میں سے بعض وہ ہیں جو اپنے گھروں میں اوپر پانی رکھتے ہیں تاکہ پرندے بھی پی لیں بہت بڑی خدمت ہے کام چھوٹا نظر آتا ہے لیکن حقیر بہت بڑی خدمت ہے ایک پودا درخت لگاتے ہیں اللہ کے نبی نے خوشخبری سنائی جو بھی اس سے فائدہ اٹھاتا ہے اس کے لیے اجر لکھا جاتا ہے اور وہ حدیث میں نے بتائی تھی صحابہ نے جب سوالات کیے مختلف اللہ کے نبی نے کہا یہ بہتر ہے یہ کرو کہا میرے اندر طاقت نہیں کہا یہ بہتر ہے کرو ایسے بہت ساری احادیث مختلف کام بتائے اللہ کے نبی صاحب آخر میں نیچے آتے آتے اللہ کے نبی نے آخر میں کہا کہ تم اپنے شر سے دوسروں کو بچاؤ اپنی تکلیف سے دوسروں کو بچاؤ یہ بھی تمہارے نفس پر تمہاری طرف سے صدقہ ہو اللہ اکبر یہ بھی نہیں کی کہ میں اپنے شر سے دوسروں کو بچاؤں خیر کا کام نہیں کر سکتا تو شر سے بھی بچائیں اپنی زبان اپنے ہاتھ اور دیگر اعضاء و جوارے سے المسلم من سلم المسلمون من لسانی ویدی آئیڈیل مسلمان کون ہے اللہ کے نبی نے کہا جس کی ہاتھ اور زبان سے دیگر لوگ محفوظ رہیں ہاتھ اور زبان کا خاص استعمال اللہ کے نبی نے اس لیے کیا یہی دو اعضاء ایسے ہیں جس سے زیادہ تکلیف پہنچتی تو مجھے اور آپ کو بہترین بننا ہے اچھا بننا ہے کوشش کرنا ہے اللہ سے دعا کرنا ہے ورنہ قیامت کے دن سے پہلے دنیا میں سوال ہوگا اللہ پوچھیں گے قیامت کے دن خصوصی سوالات ہوں گے صحیح مسلم کی روایت حدیث قدسی میں اللہ تعالیٰ پوچھے گا تین سوالات یقول اللہ تعالی یوم القیامۃ ابن آدم مرضت فلم تعدنی کہے گا ابن آدم میں بیمار تھا تو نے میری عیادت نہیں کی بندہ تعجب کرے گا اللہ تو رب العالمین تو کیسے بیمار کہا میرا فلاں بندہ بیمار تھا تو نے اس کی عیادت نہیں کی اگر تو اس کی عیادت کرتا تو ضرور مجھے اس کے پاس تو پاتا یعنی میرا قرب تجھے حاصل ہوتا سوال کریں گے اللہ تعالیٰ کوئی جواب ہے جنہوں نے کوتاہی کی وقت تھا موقع تھا نہیں کی خیر چھوڑیے عام مسلمان کی بات رشتہ دار دوست و احباب پڑوسی جن کے کافی حقوق بتائے گئے وقت نکال کے جانا چاہیے اگر واقعی کوئی اتنا بیزی بھی ہے نہیں جا سکتا نیت تو کرے کہ موقع ملا تو ضرور جاؤں گا نیت کرنے سے بھی اجر ملتا ہے
واقعی بعض لوگ بزی ہوتے ہیں، کبھی بھول جاتے ہیں، کبھی جا نہیں پاتے ہیں، مسائل ہیں ہر ایک کی زندگی میں۔ دوسرا سوال اللہ تعالیٰ بعض لوگوں سے پوچھے گا، ابن آدم استطعمتک فلم تطعمنی، بعض لوگوں سے اللہ سوال کریں گے، اے ابن آدم میں نے تجھ سے کھانا مانگا تھا، میں بھوکا تھا، تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا۔ تعجب کرے گا بندہ، اے اللہ تو تو رب العالمین ہے سب کو کھلانے والا، کہاں میرا فلاں بندہ بھوکا تھا، میری فلاں بندی بھی بھوکی تھی، تو نے اس کو کھانا نہیں کھلایا، اگر کھلاتا تو ضرور تو مجھے اس کے پاس پاتا۔ اور تیسرا سوال اللہ تعالیٰ فرمائے، یا ابن آدم استسقیتک فلم تسقنی، میں نے تجھ سے پانی مانگا تھا، میں پیاسا تھا، تو نے پانی نہیں پلایا۔ بندہ پھر تعجب کرے گا، پوچھے گا، اللہ تو تو رب العالمین ہے سب کو کھلانے والا پلانے والا تو ہے، کہے گا فلاں بندہ پیاسا تھا، فلاں بندی پیاسی تھی، تو نے اس کو نہیں پلایا۔ یہ صرف سوال کے اندر نہیں ہے، گرفت ہوگی، مواخذہ ہوگا، ناراض ہوگا اللہ تعالیٰ اس بندے پر، اور جہنم مرسید کرے گا اللہ تعالیٰ۔ دیکھیے نیکیاں، یہ چھوٹے چھوٹے کام جس کو حقیر ہم سمجھتے ہیں، لیکن اللہ کے پاس بہت بڑا مقام ہے، کرنے والا بہت بڑے مقام پر فائز ہوگا۔ ابو بکر صدیق ایسے ہی بڑے بڑے پہاڑ نہیں ڈھوئے، بڑے بڑے کام نہیں کیے ابو بکر صدیق نے، کیا کام تھے؟ اللہ کے نبی، صحیح مسلم کی روایت، ایک مرتبہ نماز پڑھ کے اللہ کے نبی نے سوالات کیے، آج صبح سے کسی نے بیمار کی عادت کی؟ ابو بکر نے کہا اللہ کے نبی میں نے کی۔ کسی نے بھوکے کو کھانا کھلایا؟ کہا میں نے۔ کسی کے جنازے میں شریک رہے؟ فلاں میں نے۔ ایسے چار کام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھے، ابو بکر نے ہاتھ اٹھا کر میں نے کیا الحمدللہ۔ کہا جس بندے میں بھی یہ چار چیزیں پائی جائیں گی وہ جنت میں داخل ہوگا ضرور، بلکہ دوسرے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے آٹھ دروازے کہا، جنت کے آٹھ دروازے ہیں۔ ابو بکر صدیق نے سوال کیا، اللہ کے نبی کیا کوئی بندہ ایسا ہے جس کو آٹھوں دروازوں سے بلایا جاتا ہے؟ کہا کہ تم ان میں سے ہو۔ اللہ اکبر۔ نیکیاں کیا تھی؟ ابو بکر صدیق کی زندگی پڑھ کے دیکھی، چھوٹے چھوٹے کام تھے جس کو آج ہم حقیر سمجھتے ہیں، نظر انداز کرتے ہیں، لوگ بلک رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں، سوال کرتے ہیں، صرف آف لائن نہیں، آن لائن، اور آسانی کر دی اللہ تعالیٰ، ہمارے گھر تک، ہمارے موبائل فون تک، جس کو بار بار ہم چیک کرتے ہیں، کتنے لوگوں کی صدائیں ہیں، کتنے لوگ امید رکھے ہیں، وہ امید ہم سے نہیں رکھے، وہ رب سے رکھے ہیں، رب سے، رب نے ذریعہ بنایا ہے مجھے اور آپ کو، اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کریں، موقع کو غنیمت جانیں۔ پتہ نہیں کہ کون سی چھوٹی نیکی جو ہمیں، اللہ ہم سے راضی ہو جائے، اللہ ہم سے خوش ہو جائے، اللہ ہمیں توفیق دے۔ تاریخ اٹھا کے دیکھیے کتنے عافیات ہیں، چھوٹی چھوٹی نیکیوں کو اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا مقام دیا ہے، اور وہیں پر ہمیں متنبہ ہونا چاہیے۔ جیسے اس حدیث کی روشنی میں ہمیں سبق ملتا ہے، گھر سے یہ چھوٹی چیزیں معلوم ہوتی ہیں لوگوں کو، لیکن اللہ کے پاس گرفت میں بہت بڑی ہیں۔ ایک بلی کو ستانے والی کو بھی اللہ نے جہنم رسید کر دیا، ایک گھونٹ پانی، ایک گھونٹ جو ہے پانی کسی کی جان بچا سکتا؟ صحابہ نے تو کیسے قربانیاں دی قادسیہ کے موقع پر، اکریمہ بن ابی جہل نے اور ہشام بن عبد الملک اور دیگر صحابہ نے جو ہے بڑی بڑی قربانی دی، جان جا رہی اس وقت بھی کہا میرے ساتھی کو پانی پلاؤ۔ آج تو ہم زندہ ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، ڈکار لے رہے ہیں، سب کر رہے ہیں، بچا ہوا، بلکہ اسلام نے تعلیم دی زائد پانی ہے تو مت روکو، پانی اسٹرا ہے تو مت روکو، اور سب کچھ ہوتے ہوئے نعمتیں اللہ کھلا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ رمضان جیسا عظیم مہینہ آ رہا ہے، اللہ ہمیں نصیب فرمائے، اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر روزے دار کو ایک گھونٹ پانی بھی کوئی پلا دے، اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، غریب ہے، پانی بھی لا کے تقسیم کرتا ہے، اس کو بھی اجر ملے گا۔ ہم نہیں کرتے نا، ہم یا تو اچھا کرنا چاہتے ہیں بہت اچھا، یا پیچھے ہٹ جاتے ہیں، اور ہم میں سے بعض ہے بھی، ہم اپنی طاقت بھر کرتے ہیں تو تانے دیتے ہیں، جیسے سورہ توبہ میں اللہ نے ذکر کیا، بعض صحابہ بہت بڑے مالدار تھے، بڑا خرچ کیا تو ان کو ریاکار کہا منافقین نے، بعض صحابہ بالکل غریب تھے، جو بھی تھا لا کے دے دیا،
ان پہ بھی تانے کسنا شروع کر دی. آج ہم میں سے بھی ایسے لوگ, لیکن ہم لوگوں کی پرواہ نہ کریں. رب جانتا ہے, رب کس کی نیت کیا ہے, کس کو کیا عطا کیا ہے, کون کس جذبے سے دے رہا ہے, رب جانتا ہے. ہم اللہ کو دکھانے کے لیے کریں, بس اللہ کی رضا کے لیے کریں. بس ہمارے پاس نہیں بھی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, دوسروں کو تو ابھاریں. من دل على خیر فلہ مثل اجر فاعلہ. دیکھیے خدمت خلق کا اتنا جذبہ سب میں لانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے کتنا ابھارا ہے. بعض بندوں کو وقتی طور سے محروم کیا ہے, لیکن کہہ دیا تم فلاں کو ابھارو گے, اگر وہ کر جاتا ہے تو تمہیں بھی ثواب اس کے برابر ہے, نہ اس کے اجر و ثواب میں کمی نہ تمہارے اجر و ثواب میں کمی. وہ دینے والا ہے, وہ جتنا دے گا اس کے خزانے میں کوئی کمی آنے والی. ہم لے کر تھک جائیں گے, مانگ کر تھک جائیں گے, لیکن اللہ تعالیٰ دینے کے لیے اللہ تعالیٰ پیچھے نہیں ہٹنا. اس کے خزانے بہت وسیع ہیں. اتنی مخلوقات کو اللہ نے نہیں پیدا کیا کہ جتنے اس کے خزانے کم ہو جائیں, بہت کم ہیں اللہ کے پاس. جتنے فرشتوں کو, جس کی تعداد اللہ ہی جانتے ہیں, ان کی تعداد آپ تک جتنے مخلوق, انسان ہو, جنات ہو, فرین چرین, سب اللہ نے اتنا پیدا ہی نہیں کیا کہ رب کے خزانے میں کوئی کمی آئے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, کتنی بڑی بات ہے. اور دیکھیں اسلام نے اس بات پر بھی ابھارا ہے مجھے اور آپ کو, جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں دوسروں کے لیے پسند کریں. کوئی ہمیں سے چاہتا ہے مومن کامل بنے, مومن کامل. چند دنیا کے کام ہم چاہتے ہیں, میں بڑا بنوں, میں بڑا بنوں, میں بڑا بنوں. ان کاموں میں بڑے بننا ہے, دلی جذبے میں بڑے بننا ہے, دوسروں کو زیادہ ترجیح دینا ہے. یہی تو آزمائش ہے, اسی لیے تو اللہ دنیا میں بھیجا ہے, یہ دیکھنے کے لیے دلوں کا جذبہ کیا ہے, دلوں کا تقویٰ کیا ہے. ظاہری شکل و صورت بندے بھی دیکھتے ہیں, خود ہم بھی دیکھتے ہیں اپنی شکل و صورت آئینے میں, لیکن اندر سے اندر کا معاملہ کیا ہے, دل کا معاملہ کیا ہے, نیت کا معاملہ کیا ہے, یہ اللہ دیکھنا چاہتے ہیں. اسی لیے حدیث میں کہا گیا اللہ تعالیٰ شکل و صورت کو نہیں دیکھتا, اللہ دلوں کی تقوی کو دیکھتا. اللہ اکبر, اللہ ہمیں مخلص بنائے. تو سب سے کامل کون ہے؟ لا یؤمن احدکم حتی احب لاخیہ ما یحب لنفسہ, حتی یحب لاخیہ ما یحبہ لنفسہ. جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں دوسروں کے لیے بھی یہی پسند کرتے ہیں. دینے کا معاملہ ہو, لینے کا معاملہ ہو, کوئی بھی معاملہ ہو, جو اپنے لیے میں پسند کرتا ہوں دوسروں کے لیے بھی وہی پسند کروں. آج ہم ایسا نہیں کرتے, ہمیں کے بعض یا اکثر ایسا نہیں کرتے. دینے کا معاملہ, خدمت خلق کے کچھ لوگ کام بھی کر رہے ہیں, دکھاوا, سوشل میڈیا, ریاکاری, حتیٰ کہ اس غریب, اس فقیر, اس بیوہ کی توہین کرتے ہیں. نہ دیتے تو بہتر تھا, نہ دیتے تو بہتر تھا. بلا کر سوشل میڈیا میں اس کی فوٹو لے کر اس کو حقیر کر دیا, اس کا نام ذکر کر کے, کیا فائدہ ہے؟ ایسی نیکیوں کا کیا فائدہ؟ یہ نیکی نہیں, یہ نیکی نہیں, توہین ہے, توہین. اللہ تعالیٰ تمام لوگ قیامت کے دن ان کو رسوا کرے گا جو یہاں دوسروں کو رسوا کرتے ہیں, سب کے سامنے رسوا کرے گا اللہ تعالیٰ. یہ جذبہ بھی اللہ کو پسند نہیں. دیتے ہیں, کیا کہا سورہ دہر میں اللہ تعالیٰ نے, انما نطعمکم لوجہ اللہ لا نرید منکم جزاء ولا شکورا. اللہ اکبر, کہاں ہم سے کوئی تعریف ہم نہیں چاہتے. اللہ کے نیک بندے چھپا کر دیتے ہیں, ہاں کبھی ظاہر کر کے بھی دینا پڑتا ہے دوسروں کو ابھارنے کے لیے, ویسے موقع کم آتے ہیں. دکھانے سے اللہ کافی ہے, اللہ دیکھ لیا بس ہے. زین العابدین کون تھے؟ علی بن حسین, زین العابدین کے نام حسین, نواسہ رسول, علی بن ابی طالب کے بیٹے, حسین کے بیٹے علی, جو زین العابدین کے نام سے مشہور. رات میں جا کر 100 گھروں کا خرچ, ان کا کھانا پینا پورا اپنے کھانے پہ, اپنے پیٹ پر لاد کر, کسی کو پتا نہیں تھا. مرنے کے بعد جس نے آپ کو غسل دیا تب پتا چلا کہ یہ وہ بندہ تھا جو یہ کام کرتا تھا. 100 گھرانے خود جاتے تھے. اللہ اکبر, آج کیا کر رہے ہیں میں اور آپ؟ ہے ماشاء اللہ, آج بھی اللہ کے بندے ہیں. کون دے رہا ہے, کب دے رہا ہے پتا نہیں, اکاؤنٹ میں کہاں سے پیسے آ رہے ہیں پتا نہیں. آج بھی ہیں لیکن کم ہیں. وقلیل من عبادی الشکور, اللہ نے کہا میرے بندوں میں میرا صحیح شکر ادا کرنے والے
اس جذبے سے کام کرنے والے بہت کم ہیں، اللہ ہم ان کم لوگوں میں شامل فرمایا، لیکن ہم زیادہ بھی ہونا چاہتے ہیں، زیادہ بڑے مالدار بننا چاہتے ہیں، بڑا پوسٹ چاہیے، بڑا یہ چاہیے، بڑا، آج کے اکثر لوگوں کا یہی معاملہ ہے. اللہ نے کہا قلیل من عبادی الشکور، طواف کرتے ہوئے ایک شخص نے یہی دعا کی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا، یہ دعا کیوں کر رہا ہے بندہ؟ جب طواف سے فارغ ہوا آگے پوچھا یہ دعا کیوں کر رہے تھے تم؟ کہا اللہ نے قرآن میں کہا ہے قلیل من عبادی الشکور، کہ میرے بندوں میں صحیح میرا عبادت کا حق ادا کرنے والے، شکر کا حق ادا کرنے والے، دیگر حقوق ادا کرنے والے بہت کم ہیں. عمر نے کہا لوگ مجھ سے زیادہ دین کو جانتے ہیں. اللہ اکبر، تواضع تھا آپ کا. اللہ اکبر. اور دیکھیے خدمت خلق جذبہ، اللہ کے نبی نے کہا وہ مومن نہیں ہیں، لیس المومن الذی یشبع وجاره جائع، کہا وہ مومن نہیں ہیں جو پیٹ بھر کر کھائے اور اس کا پڑوسی بھوکا رہے. آج سیریا، ترکی اور جہاں جہاں مسائل بھیج رہے ہیں، ماشاء اللہ کچھ لوگ بہت آ گئے، ہزاروں لاکھوں کروڑوں بھیج رہے ہیں، اب اپنے پڑوسی بھوکے، رشتے دار بھوکے، ماں باپ بھوکے، کتنے سوسائٹی معاشرے سماج میں رہنے والے ہمارے پاس، کتنے علماء ہیں، حفاظ ہیں، اور میں کیا کہوں کتنے لوگ ہر فیلڈ میں کام کرنے والے لوگ ہیں، محتاج ہیں. کرونا میں ہم نے دیکھا کتنے محتاج تھے، ماشاءاللہ اللہ نے گھروں میں گھر بھر دیا اللہ تعالیٰ، لیکن وہیں پر ہم نے کچھ لوگوں کی قدر نہیں کی جو ہمارے سامنے ہیں، ہمارے رشتے دار، خونی رشتہ ہیں. یہ کیسا جذبہ ہے؟ آج بھی دیکھیں ماشاءاللہ، سعودی تو سعودی ہے، ہندوستان سے بھی ماشاءاللہ کروڑوں، ملین، بلین میں لوگ بھیجے. خود حیدرآباد کی مثال، حیدرآباد سے کروڑوں روپے گئے، سامان گئے، اب بھی جا رہا ہے. لیکن یہیں پر دیکھیے گراؤنڈ ماری، اسی ایریے کی بات، اسی مسجد کی بات، کتنے بھوکے ہیں، یتیم ہیں، بیوہ ہیں، طلاق شدہ ہیں، خلا شدہ ہیں، چیخ رہے ہیں، چلا رہے ہیں، میسج میسج آگے پوچھ رہے ہیں، کوئی فکر نہیں، یہاں زلزلے آ سکتے ہیں، یہاں دھسائے گا اللہ تعالیٰ ہمیں بھی، صرف وہاں نہیں، ہاں وہاں بھی کچھ شہید ہوئے ہیں، کچھ لوگوں پہ عذاب ہے، یہاں بھی زلزلے، ہم بھی محفوظ نہیں. آج یاد رکھیے سب کا خیال کرنا ہے، اور جو بندہ اپنا خیال کرتا ہے، اپنا احترام کرتا ہے، جو اللہ کے حقوق ادا کرتا ہے صحیح معنوں میں، اللہ تعالیٰ اس کو تمام حقوق اور صحیح معنوں میں. اور افسوس ہے ہمارا کوئی پلیٹ فارم نہیں، ایسے مسائل بھی آتے ہیں تو کوئی پلیٹ فارم نہیں، افسوس. کھانے کی دعوتوں میں متحد ہوتے ہیں، فلاں فلاں پارٹی ہے، فلاں فلاں یہ ہیں، دینی کاموں میں کیوں نہیں ہوتے؟ اگر آج بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوتے، صحابہ ہوتے، تابعین، بڑے بڑے لوگ جو رخصت ہو گئے، تو کیا یہی معاملہ ہوتا ہمارا جو آج ہو رہا ہے؟ جس کو بھی اللہ نگران بنایا ہے، ایک آواز پر لبیک کہنا، کوئی بھی ہو، ہمارا حمید، امیر، حاکم، کان کٹا ہو، حبشی غلام بھی ہو، کہا اللہ کے نبی، حبشی غلام بھی ہو، ہم حبشہ میں نہیں، ہم افریقہ میں نہیں، ہندوستان میں، ایک سے ایک خوبصورت، ہٹے کھٹے اور ماشاءاللہ مالدار اور کچھ ذمہ دار بہتر بھی ہیں، لیکن ہمارا کیا معاملہ؟ اللہ ہمیں تو پوچھے گا تم نے ان کا حق ادا کیا نہیں کیا، ان کا ساتھ دیا نہیں دیا. ہم اپنا کام کریں، اللہ کے نبی نے کہا تم اپنا کام کرو، وہ اپنا کام کریں گے، اللہ ان کو پوچھے گا، عذاب ان کو ہوگا اگر صحیح نہیں. انفرادی ذمہ داری بھی ہیں، اجتماعی ذمہ داری بھی ہیں، اور بہت سارے اس کے فائدے تو ہم جانتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تم زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا. آج ہم چاہتے ہیں ہماری مصیبتیں، پریشانیاں، اور جو بھی ہم جس سے دو چار ہیں، ہم یہ خدمت خلق کا جذبہ لائیں، ہر ایک کی مدد کریں، اور خدمت خلق کرتے ہیں اللہ کا عذاب ٹل جاتا ہے دوسروں کی مدد کرنے سے. اللہ کے نبی نے ان کو کہا، موجب کبیر طبرانی کی روایت میں کہا اولئک الآمنون من عذاب اللہ، جو لوگوں کے کام آتے ہیں اللہ کے عذاب سے بچائیں، اللہ ان کو بچائے. لیکن قیامت کے قریب ایسے زلزلے، ایسے حادثات ہوں گے، اچھے لوگ بھی عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے، لیکن نیت کے حساب سے اللہ اٹھائے. جو نیک لوگ ہوں گے اللہ ان کے لیے گناہوں کا کفارہ یا ان کے درجات کی بلندی کا باعث بنائے گا ان آزمائشوں کو. اور اسی طرح جو چاہتا ہے اللہ اس کے لیے آسانی کرے، اس کے عیبوں پر پردے ڈالے،
یہ حکم دیا گیا کہ ہم دوسروں کے عیبوں کو چھپائیں، نصیحت کرنا ہے تنہائی میں کریں، پردہ پوشی کریں، مدد کام کریں، بڑی بڑی مصیبتیں آخرت میں آنے والی اللہ دور فرمائیں۔ واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخی، جو بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتے ہیں۔ ایسے کئی مثالیں ہیں، اور جذبہ ایثار ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، صحابہ نے کیسے قربانی، اللہ کے نبی نے کیسے قربانی دی، خود بھوکے رہ کر اپنے بچوں کو، ابو طلحہ انصاری، ام سلیم کا واقعہ کئی مرتبہ ہم نے سنا، خود بھوکے رہے اپنے بچوں کو بھوکا سلائے۔ آج کے ماں باپ خود بھوکا رہنا پسند کرتے لیکن بچوں کو بھوکا سلانا پسند نہیں کرتے، لیکن انہوں نے، صحابہ نے قربان جائیں اپنے بچوں کو بھی بھوکا پیاسا سلا دیا، اللہ نے خوشخبری سنائی۔ ویؤثرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، اللہ اکبر، آج ہمارے پاس خود کھا کر، بچے کھا کر، خاندان قبیلہ بچ جا کر پھینکتے ہیں، نعوذ باللہ، بہت بڑی نادانی۔ اسی طرح بہت سارے انفرادی قربانیاں یہاں پہ لازم آتی ہیں، بہت سارے قربانیاں دینا پڑتا ورنہ یہ کام نہیں ہوتے، اللہ نے ہمارے حوالے کیے یہ کام، ورنہ اللہ کے فرشتے بہت ہیں خدمت کے لیے، اللہ کے فرشتے ہم سے زیادہ ہیں، اللہ ڈائریکٹ بھی لے سکتے ہیں، خدمت ڈائریکٹ کر سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں ذریعہ بنایا ہے، ہوش میں آئیں، اس خدمت کے جذبے کو، اللہ کی مدد چاہتے ہیں تو یہ کام ہمیں کرنا ہوگا۔ اسی طرح خدمت خلق کے بہت سارے کام، جیسے بہت ساری مثالیں میں نے دی، کسی بھوکے کو کھلا دیں، پیاسے کو پلا دیں، کسی کو مشورہ دینا ہے مشورہ دیں، کسی کی چھوٹی سے چھوٹی مدد ہو، اس کے بہت سارے مثالیں ہم نے کرونا کی بیماری میں ہم نے دیکھے ہیں۔ تعلیم کا خرچ ہے، کسی کی نگرانی ہے، تربیت ہے، شادی کے مسائل ہیں، کاروبار کے مسائل ہیں، بے روزگار ہیں کتنے نوجوان، نوجوانوں پر کام کریں، قبل اس کے کہ دشمن یوز کر رہے ہیں ہمارے نوجوانوں کو، عیسائی، یہودی، کفار، مشرکین ہمارے نوجوانوں کو یوز کر رہے ہیں، ہمارے خواتین، لڑکیوں کو یوز کر رہے ہیں۔ واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ کبھی نظر دوڑائیے، کل کے میسج آیا تھا کہ کئی لاکھ بچیاں اس گروپ میں ایڈ ہیں جس کے ایڈمن کافر ہیں، کافر، کئی لاکھ مسلم نوجوان لڑکی، اور ان میں سے اچھے گھرانوں کی بھی، نعوذ باللہ، اچھے اچھے گھرانوں کی لڑکیاں ڈرگس لے رہی ہیں، شراب پی رہی ہیں، نشہ آور چیزیں استعمال کر رہی ہیں، غیروں سے تعلق رکھ رہی ہیں۔ اب تک ہم سن رہے تھے کہ فلاں فلاں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، نعوذ باللہ من ذلک۔ خبر لیں، اپنے گھر کی خبر لیں، اپنے بچوں کی خبر لیں، اپنی بہنوں کی خبر لیں، خود اپنا محاسبہ ہم کریں۔ اس کے علاوہ دیکھیے بہت سارے کام ہیں، ہم جانتے ہیں، چاہے میں اکیلا ہوں، چاہے جماعت کی شکل میں، جو امیر حاکم ہیں ان کی ذمہ داری بھی بنتی ہیں، تو جس کو جو ذمہ داری، کلکم رائن وکلکم مسئول عن رعیتہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تمہیں کہ ہر شخص ذمہ دار ہے، اس کو اس کی ذمہ داری کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو، تمام کو، صحیح معنوں میں جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا ہے اس مقصد کو سمجھتے ہیں، رب چاہے زندگی گزارنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج، صحابہ کے منہج، طریقے کو اپناتے ہوئے زندگی کے ہر مرحلے میں اللہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے۔ اللہ کی محبت، دین کی محبت، اللہ والوں کی محبت، وہ جذبہ، وہ درد، وہ تکلیف، وہ خیرخواہی، ہمدردی اللہ ہمارے رگ رگ میں بسا دے۔ اللہ ہماری کوتاہیوں سے دربدر فرمائے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ رمضان کے سعادی مہینہ جو ابھی چند دنوں کا مہمان آنے والا ہے، اللہ تعالیٰ اس مہینے کو پانے اور اس کی صحیح قدردانی کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے۔ جو بھی باتیں ہم نے سنی من عن، اس کو تسلیم کرتے ہیں، اس پر عمل کرنے کی سعادت اللہ نصیب فرمائے۔ جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر، اسلام پر قائم دائم رکھے، فاطمہ ہوتے ایمان پر ہو، اللہ قبر کے عذاب سے بچائے، اللہ تعالیٰ قبر کی نعمتیں ہمیں عطا فرمائے، جہنم کے عذاب سے بچائے، محض اپنے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ جنت الفردوس کا مستحق بنائے۔ اللہم آمین۔ اقول هذا القول واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔